بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. اس وقت ہم بس لاہور پہنچ گئے ہیں. مراد خان صاحب نے کہا تھا کہ آپ کچھ دوست پہلے پہنچے ہیں. مراد بھائی کو بھی کہا تھا اور قاسم سوری صاحب بھی آئیں گے, باقی بھی لیڈرشپ آئے گی. میں تو ایک دو دن پہلے پہنچوں, انشاءاللہ یہاں کارن میٹنگز وغیرہ اور سارا کچھ ہوگا, تو کوشش کریں گے کہ انشاءاللہ جس طرح 27 کو اسلام آباد میں پاکستان کی تاریخ کا بہت بڑا جلسہ ہوا, اس کے بعد 4-5 دن پہلے پشاور میں پشاور اور خیبر پختونخوا کی تاریخ کا سب سے بڑا جلسہ ہم نے کیا اللہ کے حکم سے, اور اس کے بعد پرسوں جو کراچی میں ہوا ہے, کراچی کی سندھ کی تاریخ کا سب سے بڑا جلسہ. انشاءاللہ یہ جو جلسہ 21 کو خان صاحب کر رہے ہیں, یہ لاہوریوں کے, پنجاب کے اور پورے پاکستان کے جو دوست ہیں ان کے سب کے تعاون سے ہم انشاءاللہ اپنا ہی ریکارڈ اللہ کے کرم سے انشاءاللہ توڑیں گے, جو 30 اکتوبر 2011 کا جو ریکارڈ تھا. اور انشاءاللہ یہ ایک تبدیلی کا جو ہے ایک سامان بنے گا, اور انشاءاللہ غلامی سے حقیقی آزادی کی طرف جانے کا, اور ایبسلوٹلی یس جو لوگ کہتے تھے اس سے ایبسلوٹلی ناٹ کے زمانے کا انشاءاللہ. تو پاکستان زندہ باد, عمران خان پائندہ باد, وی آر ان لاہور, اور انشاءاللہ العزیز کامیابی ہماری قدم چمے گی.